سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ لیکن چمکدار سکن ہر کسی کی نہیں ہوتی۔ روشن چہرہ پانے کے لیے لوگ بہت کچھ کرتے ہیں لیکن فائدہ بہت کم نظر آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قدرتی چیزوں میں جو خصوصیات رکھی ہیں وہ مصنوعی چیزوں میں نہیں۔ آج کی اسپیشل ویڈیو میں میں آپ کو ایک بہت ہی زبردست قسم کا اسکن شائنر گھر پر ہی بنانے کا طریقہ بتاؤں گی، جس کی لاگت صرف 3 روپے اور تیار صرف 2 منٹ میں ہوگا، اور اس کا رزلٹ ہزاروں روپے کے فیشل جیسا ہوگا۔ اس جادو اسکن شائنر سے آپ کا چہرہ دمک اٹھے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس امیزنگ اسکن شائنر کی تیاری میں یوز ہونے والے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیو سب سے پہلے مل سکے۔ اور آپ نے دودھ لینا ہے 1 کھانے کا چمچ، لیمو کا رس 1/4 چمچ اور شہد 1 قطرہ۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ 1 چمچ دودھ میں لیمو کا رس ملا کر اچھی طرح پھینٹ لیں۔ 3 منٹ بعد اس کو ململ کے کپڑے یا چھلنی میں چھان لیں۔ چھاننے کے بعد اس میں سے پانی نکلے گا، اس میں 1 قطرہ شہد ملا کر چہرے اور گردن پر لگائیں۔ شہد سکن کمپلیکشن کو گلو دیتا ہے اور اپنی سوتھنگ اور موئسچرائزنگ کوالٹیز کی وجہ سے رنگت نکھارنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ لیمو میں قدرتی بلیچنگ ایفیکٹ موجود ہوتا ہے جو سکن کلر کو فیئر بناتا ہے اور چہرے پر ایک خاص قسم کی چمک لاتا ہے۔ دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے، یہ رنگت کو گوری کر کے سکن کو نرم و ملائم بناتا ہے۔ اس ٹوٹکے سے آپ کا چہرہ نہ صرف لائٹ کی طرح دمکے گا بلکہ رنگت بھی بہت گوری ہو جائے گی۔ یہ پانی لگانے کے بعد کم سے کم 3 گھنٹے تک سکن نہ دھوئیں، آپ کی سکن ہیرے کی طرح چمکے گی۔ اگر آپ چاہیں تو روزانہ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ بہت ہی کم قیمت میں فوری اور تیزی سے چہرے پر گلو لانے اور رنگت کو سفید بنانے کے لیے یہ نسخہ بے حد کامیاب ہے۔ آپ کو صرف ایک بار ہی لگانے سے فرق نظر آ جائے گا، آپ کا چہرہ اتنا چمکدار اور خوبصورت بنے گا کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ رنگت نکھارنے اور سکن پر ایک خاص چمک لانے کے لیے یہ نسخہ بہت آزمودہ ہے، اگر یقین نہ آئے تو آزما کر دیکھیں۔ تو گائز اگر آپ کو میری آج کی انتہائی یوز فل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز اور جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ